مسلمان غلط نہیں ہوگا جو نماز پڑھے گا اچھے طریقے سے وضو کرے گا, ہے نا بھائی؟ ایک جگہ نماز ہو رہی تھی تو امام صاحب چار رکعت والی نماز میں پانچ پڑھ دیے یا چھ پڑھ دیے, لگاتار پڑھتے ہوئے نماز ختم ہوئی. سارے مقتدیوں نے کہا کہ بھائی اتنا ہوا اتنا ہوا اتنا ہوا, تو کوئی کتل کو کہ حاجی صاحب مل گئے. انہوں نے کہا کہ بھائی اے سنیے, نماز جو ہے میں ڈیلی ہر نماز میں دکان کا حساب کرتا تھا, آج میں نے بڑا اطمینان سے ہوا, آج ہماری دکان صحیح ہے, امام صاحب نے بالکل صحیح چھ رکعت نماز پڑھی, سمجھا؟ ہاں, جب پیٹ میں جائے گی مال کالا اب نماز میں من بالکل نہیں لگے گا. جی نماز تو برائیوں سے روک دیتی ہے نا, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز بحیائیوں سے نماز برائیوں سے روک دیتی ہے میرے بزرگوں, جو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا جو ایماندار جو مومن پانچ وقت کا نماز تکبیر اولی کے ساتھ پڑھے گا وہ اپنے بیٹا میں 72 لاکھ نہیں لے گا. آئی بات سمجھ میں؟ لڑکا کاتا ہے پاپا, ابا تو بار کی امت کہنا بھول گیا مولانا راشد بھائی, ابا امت کہنا بھول گئی, پاپا ہے اب باپ برا ہوتا ہے تو بیٹا جوتا سے مار کے نکالتا ہے, بیٹی فٹ بال کھیلتا ہے باپ, بیٹا بھی فٹ بال کھیلتا ہے باپ سے, ہے اے پاپا کہلانے والو, اے بیٹا کو بھی شوق سے ڈیڈی کہلانے والو, ہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے تو کتا کا نام یاد کراتے ہو, ارے تمہا کا نام یاد کراتے ہو, ارے محمد کا کلمہ کیوں نہیں یاد کراتے, کلمہ کیوں نہیں یاد کراتے ہو؟ اب جو بچپنے میں کلمہ یاد نہ کرے گا وہ ظاہر سی بات ہے بیٹا والا کہتا ہے پاپا شادی تو آپ کر رہے ہیں, بہترین بائک اپاچی مانگنے کا تاکہ چتر رکھنے میں نرمی پیدا ہو. ہائے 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 ہائے, سیٹ اس کا لمبا چوڑا ہو, گمچ گمچ کر کے دو تین آدمی بیٹھے اور ربینا ٹنڈن فلم دیکھنے جائے. آئے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, اے ایمان والو غلط طریقے سے مال مت کھاؤ, کھاؤ اس صحیح طریقے سے. اللہ کے نبی نے فرمایا مطعمہ حرام, جس کا کھانا حرام ہوگا, جس کا پانی حرام, جس کا کپڑا حرام, لا یجیب لہ الدعاء, اس کی دعا کر